दोस्तों इन्फोसी में खुश आमदीद। दोस्तों 15 अप्रैल 1912 वो तारीख है जब दुनिया का सबसे बड़ा बहरी जहाज़ टाइटैनिक 1500 मुसाफिरों समेत अटलांटिक ओशन के सर्द पानी में आइसबर्ग से टकराकर डूब गया। इस हादसे ने टाइटैनिक के मालिक के उस दावे को भी गलत साबित कर दिया कि टाइटैनिक कभी डूब नहीं सकता। अटलांटिक ओशन की गहराई में पड़े हुए टाइटैनिक के टुकड़े कहीं दास्तानें सुनाते हैं। दोस्तों ये आज से 125 साल पहले की बात है जब यूरोप से अमेरिका तक जहाज़ चलाने वाली दो बड़ी कंपनियों के दरमियान सख्त मुकाबला था। एक कंपनी का नाम वाइट स्टार लाइन और दूसरी का नाम क्यूनर्ड लाइन था। क्यूनर्ड लाइन के जहाज़ सबसे तेज़ थे। उनके मुकाबले में वाइट स्टार ने ऐसे जहाज़ बनाए जो ज़्यादा बड़े और पुरसाइज थे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा अमीर लोग उन पर सफ़र कर सकें। टाइटैनिक जहाज़ को भी इसी मकसद के लिए बनाया गया था। इसके अलावा टाइटैनिक को एक और मकसद के लिए भी बनाया गया था। सन 1900 से लेकर 1910 तक हर साल तकरीबन 9 लाख लोग अमेरिका मुंतकिल हुए। जहाज़ चलाने वाली कंपनियों ने इन लोगों को यूरोप से अमेरिका तक पहुंचाया और काफ़ी मुनाफा कमाया था। टाइटैनिक को भी इसी मकसद के लिए इस्तेमाल किया जाना था। टाइटैनिक की तमीर 1907 में शुमाली आयरलैंड के बहरी जहाज़ों के तामीराती मरकज़ बेलफास्ट में शुरू हुई। इस जहाज़ को बनाने के लिए 3 साल लगे थे। ये जहाज़ वाइट स्टार लाइन की मलकियत था जिसने एक साथ 3 बड़े बहरी जहाज़ ओलंपिक, टाइटैनिक और ब्रिटैनिक बनाने का ऑर्डर दिया था। पहली जंग अजीम के बाद ब्रिटैनिक बहरी जहाज़ हॉस्पिटल के तौर पर इस्तेमाल हुआ, मगर टाइटैनिक की तरह बदकिस्मती उसका भी पीछा कर रही थी और अपनी समुद्री ज़िंदगी के चंद साल बाद ही 1916 में वो एक बारूदी सुरंग से टकराकर डूब गया। दोस्तों टाइटैनिक के इब्तदाई डिज़ाइन में इस पर जान बचाने वाली 32 कश्तियों की गुंजाइश रखी गई, मगर बाद में इसे बहुत महफूज बहरी जहाज़ समझकर ये तादाद कम करके 20 कर दी गई। कश्तियों की तादाद कम करने की एक बड़ी वजह जहाज़ की खूबसूरती में इजाफा करना था, पर तब कौन जानता था कि कश्तियाँ कम करने का यह फैसला बहुत सी जिंदगियाँ डुबो सकता है। टाइटैनिक जहाज़ 883 फीट लंबा और 174 फीट ऊंचा था। ये दुनिया का पहला ऐसा बहरी जहाज़ था जिस पर स्विमिंग पूल, जिम, म्यूज़ियम, लाइब्रेरी और दीगर पुरसाइश चीज़ें मौजूद थीं। जहाज़ के इब्तदाई डिज़ाइन में 3 चिमनियाँ थीं, मगर बाद में खूबसूरती के पेश नज़र इसमें एक चिमनी का इजाफा करके चिमनियों की तादाद 4 कर दी गई। लेकिन जहाज़ के इंजन रूम से सिर्फ 3 चिमनियाँ मुंसलिक थीं और चौथी चिमनी धुएं के लिए नहीं थी। टाइटैनिक के पहले सफ़र से पहले इस जहाज़ को समंदर में चलाकर इसकी कारकर्दगी का जायज़ा लिया गया और जहाज़ बनाने वाले इसकी कारकर्दगी से काफ़ी मुतमईन थे। जब टाइटैनिक बना था तब इसके बारे में अखबार में एक आर्टिकल छपा था जिसमें लिखा था कि कभी ना डूबने वाला बहरी जहाज़ बन गया है, और जहाज़ के मालिक ने भी टाइटैनिक के बारे में यही दावा किया था कि टाइटैनिक ऐसा महफूज जहाज़ है कि ये कभी डूब नहीं सकता। इसने टाइटैनिक को जदीद, खूबसूरत, आरामदेह और मजबूत बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। अगर खुदा का नाम लेकर कश्ती समंदर में उतार दी जाए तो वो समुद्री तूफ़ान से भी बच सकती है, मगर मगरूरी और तकब्बर से उतारा जाने वाला दुनिया का सबसे बड़ा बहरी जहाज़ मुमकिन है कि पुरसकून समंदर में भी डूबने से ना बच सके। यही कुछ टाइटैनिक के साथ भी हुआ, जो अपने पहले ही सफ़र में डूब गया। ये 10 अप्रैल 1912 का दिन था जब दुनिया का सबसे बड़ा बहरी जहाज़ अपने पहले सफ़र पर बरतानिया की बंदरगाह साउथहैम्पटन से बस कुछ ही देर में रवाना होने ही वाला था। इसकी मंजिल अमेरिका का शहर न्यूयॉर्क थी। जहाज़ के सारे मुसाफिर दुनिया के सबसे महंगे और बड़े जहाज़ पर सफ़र करने के लिए काफ़ी पुरजोश दिखाई दे रहे थे, और खुश क्यों ना होते। आखिर उन्होंने जहाज़ पर सफ़र करने के लिए इंतहाई महंगे टिकट जो ख़रीद रखे हैं। टाइटैनिक के पहले सफ़र में न्यूयॉर्क के लिए दर्जे अव्वल का किराया $4500 और तीसरे दर्जे का सिर्फ $30 था। लेकिन इस जहाज़ के 3rd क्लास के कैबिन दूसरे बहरी जहाज़ों के दर्जे अव्वल के कमरों से ज़्यादा पुरसाइज थे। दोपहर को ठीक 12 बजे टाइटैनिक जहाज़ अपने पहले सफ़र को चला और मुसाफिरों ने बहरी जहाज़ से हाथ हिलाकर अपने अजीज़ों को अलविदा कहा, और यूँ टाइटैनिक जहाज़ और जहाज़ के बहुत सारे मुसाफिर अपने आखिरी सफ़र को रवाना हुए।
تھوڑی دیر میں جہاز ساؤتھ ہیمپٹن کی بندرگاہ کو اتنا پیچھے چھوڑ آیا کہ جہاز کے عرصے پر کھڑے ہو کر دور دور تک صرف نیلے سمندر کے علاوہ کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ جہاز کے سارے مسافر پرسکون سمندر سے لطف اندوز ہو رہے تھے، مگر تب کوئی نہیں جانتا تھا کہ یہ جہاز کچھ دنوں بعد اسی پرسکون سمندر میں ڈوبنے والا ہے۔ جہاز میں 2200 سے قریب مسافر سوار تھے۔ ٹائٹینک 7 گھنٹوں کا سفر طے کرنے کے بعد رات کے 7 بجے فرانس کے شہر شیبرگ پہنچا۔ وہاں 2 گھنٹے رکنے کے بعد رات 9 بجے ایئرلینڈ کی طرف روانہ ہوا۔ یہ ٹائٹینک کے پہلے سفر کی پہلی رات تھی۔ جیسے جیسے رات بڑھتی جا رہی تھی، موسم اور بھی ٹھنڈا ہو رہا تھا۔ جہاز اپنی پوری رفتار سے ٹھنڈے پانیوں کو چیرتا ہوا آگے بڑھتا جا رہا تھا۔ 11 اپریل 1912 کی دوپہر 12:30 کا وقت تھا۔ ٹائٹینک فرانس سے 15 گھنٹوں کا سفر طے کرتے ہوئے ایئرلینڈ میں کوئنس ٹاؤن پہنچا اور یہاں 1 گھنٹہ 30 منٹ رکنے کے بعد جہاز نے بحر اوقیانوس کی طرف اپنا سفر شروع کیا اور نیو یارک کی طرف روانہ ہوا۔ اتوار 14 اپریل 1912 کی شام سمندر پر خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ ٹائٹینک جہاز پچھلے 3 دن سے بنا رکے امریکہ کی طرف بڑھتا جا رہا تھا۔ شام ڈلتی جا رہی تھی۔ آہستہ آہستہ کرتے سمندر پر رات اتر آئی اور سردی میں کافی اضافہ ہو گیا۔ سمندر میں تو اندھیرا چھایا ہوا تھا، مگر جہاز میں رات ہوتے ہی روشنیاں جگمگانے لگیں۔ شمالی بحر اوقیانوس میں برف کی ایسی چٹانیں ہیں جو سمندر میں تیرتی ہیں اور بحری جہازوں کو تباہ بھی کر سکتی ہیں۔ 14 اپریل کی رات کو درجہ حرارت 0 سے بھی نیچے گر چکا تھا۔ اس رات ایک جہاز نے وائرلیس پر ٹائٹینک کو سمندر پر تیرتی ہوئی برفانی چٹان یعنی آئس برگ کی اطلاع دی۔ یہ اطلاع کم از کم 6 بار دی گئی۔ ٹائٹینک پر وائرلیس کا انتظام مارکونی وائرلیس کمپنی کے پاس تھا۔ اس کے آپریٹر کو زیادہ دلچسپی فرسٹ کلاس اور سیکنڈ کلاس میں سفر کرنے والے مسافروں کے پیغامات بھیجنے اور وصول کرنے میں تھی۔ یہی وجہ تھی کہ اس نے نہ صرف آئس برگ کے متعلق پیغامات نظر انداز کیے، بلکہ آخر میں تو اس نے پیغامات بھیجنے والے آپریٹر کو بھی سختی سے ڈانٹ دیا۔ رات کے 11:40 کا وقت تھا۔ جہاز آئس برگ کے انتہائی قریب پہنچ چکا تھا۔ آئس برگ کی خبر کیپٹن سمتھ کو اس وقت ہوئی جب جہاز کے پہرے داروں نے خبر دی کہ جہاز کے بالکل سامنے ایک برفانی چٹان ہے، لیکن تب کافی دیر ہو چکی تھی۔ اس وقت ٹائٹینک 25 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے سفر کر رہا تھا۔ کیپٹن سمتھ نے پوری قوت سے جہاز کا رخ تبدیل کرنے کا حکم دیا، مگر جہاز کی رفتار زیادہ تھی اور فاصلہ کم تھا۔ جہاز کا رخ تو موڑ لیا گیا، لیکن پھر بھی آئس برگ جہاز کے درمیانی حصے سے ٹکرا گیا، جس سے جہاز کے ڈھانچے کو نقصان پہنچا اور جہاز میں پانی بھرنا شروع ہو گیا۔ جہاز کو اس طرح ترتیب دیا گیا تھا کہ نچلی 4 منزلیں ڈوب جانے کی صورت میں بھی وہ تیزی سے تیر سکتا تھا۔ جب چوتھی منزل میں پانی داخل ہونا شروع ہوا تو کپتان کو خطرے کی سنگینی کا احساس ہوا اور وائرلیس پر مدد کے لیے پیغامات نشر کیے۔ ٹائٹینک مدد کے لیے پیغامات نشر کرنے والا دنیا کا پہلا بحری جہاز تھا جس نے SOS اور کم کوئک ڈینجر یعنی فوراً مدد کو آئیں کے پیغامات نشر کیے۔ تاریخ دانوں کے مطابق آئس برگ سے خبردار کرنے والا ایک بحری جہاز ٹائٹینک کے قریب سفر کر رہا تھا اور وہ مدد کے لیے پہنچ بھی سکتا تھا، مگر پیغامات کے جواب میں آپریٹر کے بدتمیزی سے برہم ہو کر اس نے چپ سادھ لی۔ اس نے ٹائٹینک کے مسافروں اور عملے کو یخ پانی میں مرنے کے لیے اکیلا چھوڑ دیا۔ جب کیپٹن سمتھ کو اندازہ ہوا کہ جہاز ڈوبنے والا ہے تو اس نے حکم دیا جان بچانے والی کشتیاں فوراً اتاری جائیں۔ ڈوبتے ہوئے جہاز پر افراتفری کا عالم تھا۔ ہر کوئی اپنی جان بچانے کے لیے لائف بوٹ کی طرف جانے کی کوشش کر رہا تھا۔ 12:45 پر پہلی کشتی سمندر میں اتار دی گئی۔ جب کشتیوں کو سمندر میں اتارنے کا کام شروع ہوا تو ابتدائی کشتیوں کو پورا بھرے بغیر سمندر میں اتار دیا گیا۔ اس وقت ایک کشتی غفلت کے باعث الٹ گئی۔ کشتیوں میں موجود زیادہ تر لوگوں نے ایسے لوگوں کو بچانے کی کوشش نہیں کی جنہوں نے جہاز سے چھلانگ لگا دی تھی۔ ٹائٹینک پر 20 جان بچانے والی کشتیاں تھیں۔ جہاز پر موجود کشتیوں کے ذریعے 1170 لوگوں کی جان بچائی جا سکتی تھی، مگر صرف 705 مسافروں کو زندہ بچایا جا سکا۔ جہاز تیزی سے سمندر میں ڈوبتا جا رہا تھا۔ 2:18 پر ٹائٹینک کی ساری روشنیاں بجھ گئیں۔
اور اگلے ہی منٹ جہاز ٹوٹ کر 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ یوں ٹائٹینک کو سمندر میں ڈوبنے کے لیے 2 گھنٹے اور 40 منٹ لگے۔ اس طرح 1500 سے قریب لوگ بحر اوقیانوس کے ٹھنڈے پانی میں ڈوب کر مر گئے۔ کہا جاتا ہے کہ مرنے والوں کی تعداد 1500 سے بھی کافی زیادہ تھی، کیونکہ جن لوگوں کی جہاز کے عملے سے جان بچان تھی ان میں سے کافی لوگ جہاز پر بغیر ٹکٹ سوار ہوئے۔ زندہ بچ جانے والوں میں سے سب سے زیادہ تعداد بچوں اور خواتین کی تھی۔ دوسری طرف کیپٹن سمتھ تھا جو سارا وقت لوگوں کی جان بچانے میں لگا رہا، اور وہ آخری آدمی تھا جس نے ڈوبتے جہاز سے چھلانگ لگا دی تھی۔ دوستو، اسی کے ساتھ ہماری آج کی ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبا دیجئے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے ملے۔ تو نئی ویڈیو آنے تک کے لیے ہمیں دیں اجازت۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔